औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम क्लास अव्वल, आपका क्या हाल है? आप सब लोग ठीक हैं? बेटा आज हम अपनी इस्लामियात के लेक्चर की तरफ आएंगे। आज इस्लामियात का लेक्चर तो बहुत टाइम के बाद हो रहा है ना, क्योंकि बीच में ईद की छुट्टियां भी आ गई थी। आपने ईद पे जो है वो काफ़ी मज़े भी कर लिए। तो बेटा आपको याद होना चाहिए कि हमने आखिरी दफ़ा जो इस्लामियात का लेक्चर पढ़ा था उसके अंदर हमने अच्छे और बुरे काम देखे थे। आपको याद है ना, या भूल गए? अच्छे काम कौन से होते हैं और बुरे काम कौन से होते हैं? आप तो सारे ही माशाल्लाह बहुत अच्छे बच्चे हैं, आपको तो अच्छे कामों का पता है। आपको ये पता है कि अच्छे काम क्या होते हैं, कि जो बच्चे नमाज़ पढ़ते हैं वो अच्छे होते हैं, जो लोग अपने बड़ों की खिदमत करते हैं, बुज़ुर्गों की बात मानते हैं, वालिदैन का कहना मानते हैं, वो अच्छे होते हैं। आपको पता है। क्या आपको ये भी पता है कि जो बच्चे अपने जिस्म को और अपने लिबास को पाक रखते हैं, जो कपड़े वो पहनते हैं, साफ़ सुथरे कपड़े पहनते हैं, उन्हें गंदे नहीं करते। अगर वो कपड़े गंदे हो जाएं तो उन्हें फ़ौरन तब्दील कर देते हैं, और अगर उनके जिस्म पर कोई गंदगी लग जाए तो उसको फ़ौरन धोते हैं, साफ़ करते हैं, वो लोग अच्छे होते हैं। और बेटा इसके अलावा और कौन लोग अच्छे होते हैं? जो हमेशा सच बोलते हैं, कभी भी झूठ नहीं बोलते। उसके अलावा एक चीज़ जो आपको याद होनी चाहिए वो ये भी थी कि अच्छे बच्चे हमेशा मिल बांट कर खाते पीते हैं, अपनी चीज़ दूसरे के साथ शेयर करते हैं। ठीक है, तो ये अच्छे बच्चे होते हैं ना। तो अच्छे बच्चे कभी झूठ नहीं बोलते, दूसरों का मजाक नहीं उड़ाते, गरीबों की मदद हमेशा करते हैं। ठीक है, और वो नमाज भी पढ़ते हैं, कुरान मजीद की तिलावत भी करते हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि आलिहि वसल्लम जो हमारे प्यारे नबी हैं उनकी बताई हुई तमाम बातों पर अमल भी करते हैं। तो बेटा ये सब हमने पिछले अपने लेक्चर में पढ़ा था ना। ठीक है, पिछले सबक में हमने ये पढ़ा था। आज बेटा हम इसकी मश्क की तरफ आएंगे। तो मश्क जो है वो आप सब ने बहुत एहतियात और बहुत खूबसूरती के साथ करनी है। ठीक है, सब बच्चों ने, समीर, अलीशा आपने, ठीक है, इसी तरह से बिस्मा आपने, आयशा आपने, ठीक है, सब बच्चों ने, फातिमा आपने, सब ने बहुत प्यारे अंदाज में इस मश्क को बहुत साफ़ सुथरा करना है। अपनी नोटबुक के ऊपर, कापी के ऊपर आज की तारीख़ लिखनी है, आज का दिन लिखना है, ऊपर जो है वो आपने मज़मून लिखना है, अच्छे काम बुरे काम। उसके बाद आपने, जैसे आप काम स्कूल में किया करते थे, बिल्कुल उसी तरह से काम करने हैं। तो बेटा हम मश्क को देखते हैं। देखें, मश्क का सवाल नंबर 1 है, उसको आप देखें, उसमें क्या लिखा है? दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगाइए। जो दुरुस्त जवाब कौन सा है, जो सही जवाब है, उस पर आपने टिक का निशान लगाना है। अब नीचे जो आपका रोमन में 1 लिखा है उसके अंदर देखें आपके पास क्या चीज़ जो है वो लिखी हुई है। वो लिखी हुई है, हर इंसान के साथ कौन से फरिश्ते होते हैं। अब आपको याद होगा कि हमने पढ़ा था इंसान के जो शोल्डर्स हैं, जो कंधे हैं, उन दोनों कंधों के ऊपर एक एक फरिश्ता होता है ना। एक दाएं कंधे पर होता है, एक बाएं कंधे पर होता है। याद है हादिया आपको, या भूल गई हैं? एक दाएं कंधे पर फरिश्ता होता है, एक बाएं कंधे पर फरिश्ता होता है। तो बेटा वो जो फरिश्ते होते हैं, वो फरिश्ते, उनको क्या कहते हैं? वो कौन से फरिश्ते होते हैं? वो किस काम के लिए यहाँ पे मौजूद होते हैं? वो निगहबान होते हैं। ठीक है, तो आपके पास आगे 3 चीज़ें जो है वो लिखी हुई हैं। ठीक है, 3 चीज़ें आपके पास लिखी हुई हैं। एक है मेहरबान, एक है कदरदान, एक है निगहबान। निगहबान वो होता है जो किसी की हिफाजत करता है। ठीक है, तो हर इंसान के साथ जो फरिश्ते होते हैं वो कौन से होते हैं? जो उसकी हिफाजत करते हैं उनको निगहबान कहते हैं। ठीक है, इसी तरह से जो दूसरा जुज़्व है इंसान के साथ रहने वाले फरिश्ते क्या करते हैं। इंसान के साथ जो फरिश्ते रहते हैं वो बेटा क्या करते हैं? जी बेटा, ये मैं निकाल लूँ। इंसान के साथ जो फरिश्ते रहते हैं वो क्या काम करते हैं? वो पढ़ते हैं, मिटाते हैं या लिखते हैं? वो लिखते हैं। वो क्या चीज़ें लिखते हैं? वो हमारे सब अच्छे काम भी लिखते हैं,
ہمارے سب برے کام بھی لکھتے ہیں. جو ہم اچھے کام کرتے ہیں وہ ہمارے دانے بازو، ہمارے دانے کندھے والا فرشتہ لکھتا ہے، اور جو برے کام کرتے ہیں وہ بانے کندھے والا، جو بایاں کندھا ہوتا ہے اس پر جو فرشتہ ہوتا ہے وہ لکھتا ہے. ٹھیک ہے، اسی لیے ہم نے یہاں پہ لکھتے ہیں پر ٹک کیا. تیسرا ہے ان فرشتوں کو قرآن پاک میں کیا کہا گیا ہے؟ یاجوج ماجوج؟ بالکل بھی نہیں. ان فرشتوں کو کرامن کاتبین؟ بالکل، ان فرشتوں کو کرامن کاتبین کہا گیا ہے. ہاروت ماروت؟ نہیں، ہاروت ماروت بھی نہیں کہا گیا، تو کرامن کاتبین کہا گیا. ہم نے اس پہ ٹک لگا دیا. اس کے بعد چوتھا جو آپ کا درست غلط ہے، اس میں پوچھا ہوا ہے جنت میں کون جائے گا؟ جنت میں کون جاتا ہے؟ جو اچھے کام کرتا ہے. تو نیچے دیکھیں آپ کو دیا ہوا ہے جس کی باتیں اور کام اچھے ہوں گے، جس کی باتیں اور کام برے ہوں گے. تو جنت میں کون جائے گا؟ جس کی باتیں اور کام اچھے ہوں گے یا جس کی باتیں اور کام برے ہوں گے؟ جس کی باتیں اور کام اچھے ہوں گے. بیٹا جو اچھے کام کرتا ہے، اچھی باتیں کرتا ہے، اس کو تو سب پسند کرتے ہیں، اس کو اس کے ماں باپ بھی پسند کرتے ہیں، اس کو اس کے دوست بھی پسند کرتے ہیں، اور اسی طرح سے اس کو اللہ میاں بھی پسند کرتے ہیں. پھر اللہ میاں اس کو خوش ہو کے کیا دیتے ہیں؟ جنت دیتے ہیں. جی اب آ جائیں بیٹا سوال نمبر 2 کی طرف. اس میں لکھا ہوا ہے خوش خط لکھیے. بیٹا یہ آپ کو نظر آ رہا ہے نا، یہ لکھا ہوا ہے جنت، پھر اس کے بعد اگلا حرف ہے فرشتے، پھر اس سے اگلا جو لفظ ہے وہ پھر جنت ہے، پھر اس سے اگلا لفظ پھر فرشتے ہیں. تو آپ نے اس کی ٹریسنگ کرنی ہے، جس طرح سے ٹریسنگ آپ کرتے آئے ہیں. ٹھیک ہے، تاکہ آپ کو اس طرح سے لکھنا آ جائے. ٹھیک ہے، دیکھیں یہ جنت کا جو نون ہے اس کے اوپر یہ جو ایک سین کی آدھی شکل پڑی ہوئی ہے، اس کو شد کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ شد کہتے ہیں. یہ کسی لفظ کے اوپر اگر آ جائے تو اس لفظ کو 2 دفعہ پڑھتے ہیں. جنت، ٹھیک ہے، تو ہم 2 دفعہ پڑھتے ہیں جنت. تو نون آپ نے 2 دفعہ پڑھا نا، تو اس لیے یہ شد جہاں پہ آ جائے تو اس لفظ کو 2 دفعہ پڑھتے ہیں. اب سوال نمبر 3 کے اوپر آ جائیں. یہ آپ کے صفحہ نمبر 13 کے اوپر ہے. لکھا ہوا ہے لفظ جنت کو سامنے دیے گئے اچھے کاموں سے ملائیے. جنت کن کن چیزوں سے ملتی ہے؟ جن جن چیزوں سے جنت ملتی ہے ان سے آپ نے ملانا ہے. نماز پڑھنا، نماز پڑھنے سے جنت ملتی ہے. اللہ پاک خوش ہوتے ہیں؟ بالکل ہوتے ہیں، تو نماز پڑھنے کو ملا دیں. چوری کرنا، چوری کرنے سے اللہ پاک خوش ہوتے ہیں؟ جنت ملتی ہے؟ بالکل بھی نہیں، تو اس لیے اس کو نہیں ملانا. بری بات کہنا، بری بات کہنے سے اللہ میاں خوش ہوتے ہیں؟ بالکل بھی نہیں، تو اس کو بھی نہیں ملانا. بڑوں کی خدمت کرنا، بڑوں کی خدمت کرنے سے اللہ پاک خوش ہوتے ہیں؟ بالکل ہوتے ہیں، تو پھر اس کو آپ نے جنت سے ملانا ہے. روزہ رکھنا، روزہ رکھنے سے اللہ پاک خوش ہوتے ہیں؟ بیٹا روزہ رکھنا تو بہت بڑی عبادت ہے، اللہ پاک اس سے خوش ہوتے ہیں. ہم رمضان میں جیسے روزے رکھتے ہیں تو اس کو بھی جنت سے ملانا ہے. قرآن پاک نہ پڑھنا، قرآن پاک نہ پڑھنے سے تو اللہ پاک ناراض ہوتے ہیں، تو پھر اس کو جنت سے ہم نے نہیں ملانا. جھوٹ بولنا، جھوٹ بولنے سے بھی اللہ پاک ناراض ہوتے ہیں، خوش نہیں ہوتے، تو پھر ہم نے جھوٹ بولنے کو بھی جنت سے نہیں ملانا. امی ابو کا کہنا ماننا، یہ تو بہت اچھی بات ہے، تو اس کو بھی ہم نے جنت سے ملانا ہے. اور بیٹا آپ کا جو آخری سوال ہے، سوال نمبر 4، اللہ کی پسند کے کاموں کے گرد دائرہ بنائیں. اب بیٹا یہ بہت سے کام نیچے دیے ہوئے، تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کون سے کام جو ہے وہ اچھے ہیں، کون سے برے ہیں، کون سے کام اللہ کی پسند کے ہیں، کون سے کام اللہ کو پسند نہیں ہیں. تو جو اللہ کی پسند کے کام ہیں ان کے گرد آپ نے دائرہ لگانا ہے. جس طرح پہلا کام ہے سچ بولنا، تو یہ اللہ کی پسند کا کام ہے، بالکل اس کے گرد دائرہ لگا دیں. دوسرا کام ہے لڑائی کرنا، یہ اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے، تو اس کے گرد دائرہ نہیں لگانا. سلام نہ کرنا، یہ بھی اللہ کو پسند نہیں ہے، اس کے گرد بھی دائرہ نہیں لگانا. دوستوں سے لڑنا، گندگی، یہ بھی اللہ کو پسند نہیں ہے، ان کے گرد بھی دائرہ نہیں لگانا. بیمار کو ستانا، بالکل بھی نہیں، اللہ پاک تو کہتے ہیں کسی کو بھی انسان نہ ستائے، نہ بیمار کو نہ صحت مند کو، تو یہ بھی اللہ کو پسند نہیں ہے. مل بانٹ کر کھانا اور کھیلنا، یہ اللہ پاک کو بہت پسند ہے کہ آپ اپنے سب دوستوں سے، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ مل بانٹ کر کھائیں بھی، ان کے ساتھ اچھی طرح کھیلیں بھی، تو یہ پسند ہے. بزرگوں کا خیال رکھنا، یہ بھی اللہ میاں کو بہت پسند ہے، اس کے گرد بھی آپ نے دائرہ لگانا ہے. مسجد میں خاموش بیٹھنا، یہ بھی اللہ کو بہت پسند ہے،
جو عبادت کا وقت ہے، جب نماز ہے تب تو نماز پڑھنی ہے، یا آپ نے کسی ذکر میں، قرآن مجید کی تلاوت میں مشغول رہنا ہے۔ اگر اس کے علاوہ مسجد میں آپ نے بالکل خاموش بیٹھنا ہے، وہاں پر باتیں نہیں کرنی۔ غریبوں کی مدد نہ کرنا، یہ بھی اللہ پاک کو پسند نہیں ہے۔ بھوکے کو کھانا نہ کھلانا، یہ بھی اللہ پاک کو پسند نہیں ہے۔ پڑوسی کا خیال کرنا، یہ اللہ پاک کو بہت زیادہ پسند ہے، اس کے گرد بھی دائرہ لگانا ہے۔ گھر کے کاموں میں ماں باپ کی مدد کرنا، یہ بھی اللہ پاک کو بہت پسند ہے، تو اس کے گرد بھی آپ نے دائرہ لگانا ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا، تو یہ آپ کی مشق ہے، یہ پوری مشق آپ نے اپنی کاپی کے اوپر کرنی ہے، آج کی تاریخ اس کے اوپر ڈالنی ہے۔ کام بہت صاف ستھرا اور اچھی طرح سے کرنا ہے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اپنے ماں باپ کا، اپنے بڑوں کا احترام کریں، ان کا کہنا مانیں، جیسا ہمیں اس مضمون میں بتایا گیا ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔